بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، امید کرتے ہیں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہماری جتنی بھی پریشانیاں ہیں، تکلیفیں ہیں، مصیبتیں ہیں، وہ سب دور فرما دے اور ہماری جائز حاجات پوری فرما دے۔ آپ تمام دوست احباب کمنٹ میں بھی آمین لکھ دیں اور دل سے آمین بول دیں، کیا پتہ آپ کا آمین کہنا کسی کی پریشانی دور فرما دے۔ اور دوستو، اگر آپ خصوصی دعا میں اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو اپنا نام یا اپنا مسئلہ، یا پھر اگر اپنا نام اور اپنا مسئلہ نہیں لکھنا چاہتے تو اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں لکھ دیں، آپ کا نام خصوصی دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ دوستو، اگر بات کریں سورہ فاتحہ کی تو میرے دوستو، سورہ فاتحہ کی اتنی برکتیں ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورہ فاتحہ ہر مرض کی دوا ہے۔ اس سورہ کا نام سورہ شفا بھی ہے اور دوسرا نام سورہ شافیہ بھی ہے، یعنی کہ یہ سورت مبارکہ شفا دینے والی ہے۔ تو محترم سامعین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری دلی جائز تمنائیں پوری ہو جائیں، میری دلی جائز حاجتیں خواہشیں پوری ہو جائیں، میں جو بھی دعا کیا کروں اللہ پاک میری دعا قبول فرمائے، تو بزرگان دین فرماتے ہیں جو کوئی 100 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھے اور اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے، اس کی دعائیں انشاء اللہ تعالی لازمی قبول ہو جائیں گی۔ محترم سامعین، اگر اللہ نہ کرے آپ میں سے کوئی بیمار ہے، آپ کی فیملی، آپ کے چاہنے والوں میں سے، آپ کے رشتہ داروں میں سے کوئی ایسا بیمار ہے، علاج کروانے کے باوجود بھی صحت یاب نہیں ہو پا رہا، شفا نہیں مل پا رہی، آپ فجر کے فرض اور سنتوں کے درمیان صرف 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں اور اس کے بعد اپنے مریض پر دم کریں، اعتقاد مضبوط رکھیے گا، یقین کامل رکھیے گا اور اللہ پاک کی رحمت پر کامل بھروسہ رکھیے گا، انشاء اللہ عز و جل آپ کا مریض صحت یاب ہو جائے گا۔ اور اگر اللہ نہ کرے آپ خود بیمار ہیں تو خود بھی یہ وظیفہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں، مگر ایک بات کا خاص خیال رکھیں، شفا دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالی کی ہے، اللہ پاک چاہے گا وہی شفا ملے گی۔